अस्सलाम वालेकुम जी। पावर ब्रेक डाउन सारे इसके ऊपर बात कर रहे हैं, तो मैंने कहा चले मैं भी करता हूँ। अच्छा, उसकी बड़ी परवाह है कि जनाब हुकूमत की नाअहली नालायकी, डिपार्टमेंट की नाअहली नालायकी, और क्यों हो गया, किस तरीके से हो गया। ये बात जहन में रखें। पाकिस्तान एक थर्ड वर्ल्ड कंट्री है, और जो अमेरिका और जो कनाडा और ऑस्ट्रेलिया, यूरोप के ममालिक, जर्मनी, जिसमें इसमें भी ऐसा हो जाता है। नहीं होना चाहिए, लेकिन हमारे यहाँ ज़रा शोर ज़्यादा मचता है। ये अक्सर हो जाता है, यानी कि 5 7 10 साल के अंदर अगर आप देखेंगे तो हर मुल्क में तकरीबन हो जाता है। उसके बाद ये थोड़ी थोड़ी सी तवील होती है एक्सरसाइज, कि अगर हम बहुत मतलब एफिशिएंट हों, जैसे जर्मनी है, तो वो वहाँ पे 5 7 घंटे में जो है ना उसको वन बाई वन वो करते हैं, ऑन करते हैं। पहले सारा बंद करके फिर उसके बाद उसको सिस्टम को दोबारा ऑन किया जाता है, क्योंकि बिजली ना कई एतराफ से आ रही होती है। ये बड़ा कॉम्प्लिकेटेड सिस्टम होता है। अच्छा, इसमें मैं कतई तौर पे जो है ना PMLN की हुकूमत की हिमायत नहीं कर रहा। उनको एहतियात करनी चाहिए थी, डिपार्टमेंट्स को चौकस रखना चाहिए था, उस पर काम करना चाहिए था, अपने वसाइल को देखते हुए उसके ऊपर मेहनत करनी चाहिए थी। नहीं हुई तो जो लाजमी बात है, जो बुराई है वो तो गले पड़ेगी। लेकिन मैं इस पर तवज्जो दिलाना चाह रहा हूं कि एक पाकिस्तान का भी ब्रेक डाउन हुआ है, और बड़े अच्छे तरीके से हम जानते हैं कि वो जो ब्रेक डाउन हुआ है वो नाअहली नालायकी नहीं है, वो बाकायदा एक प्रोग्राम के तहत किया गया। और इस वक्त में अगर हम देखते हैं तो वो जो ब्रेक डाउन है उसकी तकलीफ जो उनसी है ना पाकिस्तान की अवाम सह रही है। पाकिस्तान की जो मईशत है वो कंप्रोमाइज़ है, पाकिस्तान का दिफा कंप्रोमाइज़ है, पाकिस्तान की अखलाकियात कंप्रोमाइज़ है। और जितने ये करने वाले हैं ना ब्रेक डाउन, वो सारे अपने घरों में जिंदा ना अमन चैन सुकून और आतिशी नहीं जो भी होती है उसके साथ रह रहे हैं, और गालियां दे रहे हैं हम लोगों को, हमें थू थू कर रहे हैं, हमारे ऊपर जनाब लतीफ़े सुना रहे हैं। मैंने किस तरह से काम डाला, मैंने किस तरह से काम डाला। एक दुबई चला गया, दूसरा जनाब फैसलाबाद चला गया, तीसरा जनाब इस्लामाबाद में बैठा हुआ है, चौथा जनाब स्विट्ज़रलैंड में पहुंचा हुआ है, एक जनाब वो बेल्जियम में जो महल बनाया हुआ है उसको टीप टाप कर रहे हैं कि नहीं ये इतनी जल्दी जो इंसान जाना, तो वैसा लगेगा जैसे भाग गए। कोई ऐसा वारदातिया बताएं इस सारी वारदात को, इस ब्रेक डाउन को करने में जो अरबपति ना हो गया। मतलब हम ये समझते हैं ना नाअहली नालायकी, जैसे हमारे इमरान शफकत साहब हैं, बड़े मैं शौक से देखता हूँ उनका, क्योंकि उनका व्लॉग देखे ना तो उसके दो फायदे होते हैं। एक, वो ब्लड प्रेशर नहीं डाउन होने देते। अच्छा, दूसरा डाउन हो तो वो जनाब नॉर्मल कर देते हैं, यानी कि हर सूरत में नॉर्मल हो जाता है। जैसे अच्छी मकदार में 4 से 6 लीटर पानी पीने वाला 24 घंटे में जो शख्स होता है, और स्विमिंग करने वाला शख्स, वो बिल्कुल मतलब बिल्कुल परफेक्ट उसकी वो होती है, वजन जो उनसा होता है ना, जो मर्जी मुरगन खजाए खाए, जो मर्जी करता फिर, ठीक है। और उसकी सेहत भी ज़बरदस्त होती है और सब, यानी कि 45 मिनट स्विमिंग करने वाला और तकरीबन को 6 लीटर पानी पीने वाला शख्स 24 घंटे पे। पानी हम बहुत कम पीते, तो उसकी जो उसका जो वजन होता है ना, वो परफेक्ट वजन होता है। अच्छा, इस बात को समझें कि इस ब्रेक डाउन को करने वाले जो उनसे है ना, वो क्यों इतने मुतमईन है। वो इसलिए इतने मुतमईन है कि उन्होंने जाने से पहले माइंस बड़ी ज़बरदस्त लगाई थी। एक तो इमरान खान कहते हैं ना कि मैंने माइंस लगा दी हैं, मीशत का बेड़ा गर्क होगा, मैं इंजॉय करूंगा। बिल्कुल सही कहता है, बिल्कुल दुरुस्त कहता है। और वो माइंस ऐसी लगाई हैं कि आप जो दराज खोलें, जो अलमारी खोलें, जो स्टोर खोलें, जो कमरा खोलें, उसके अंदर से आपको बिल ही बिल मिलते हैं कि ये जमा कराओ, ये जमा कराओ, ये जमा कराओ। अच्छा, जो उसको लाने वाले थे आप देख लें वो कितनी समझदारी के साथ के, जो हम तो ये पॉलिटिकल हो गए, एक बला बना के क्रिएट करके सर पे मुसल्लत करके उसका अजाब जो सा है ना वो चल रहा है, और वो कहते हैं हम ए पॉलिटिकल हो गए। भाई ना, ए पॉलिटिकल ये नहीं होता। मैं यूरोप में रहता हूं, मैं एक दफा नहीं 10 दफा ये मिसाल दे चुका हूं कि
اس یورپ کے اندر آپ ہٹلر اور مسولینی کا جو نیریٹو ہے وہ پیش نہیں کر سکتے، اس کی حمایت میں الیکشن نہیں لڑ سکتے، اس کی حمایت میں آپ جلسے جلوس نہیں کر سکتے. یہ جمہوریت کی ماں ہے. لیکن اتنی سی بات نہیں سمجھ میں آ رہی کہ وہ جو عمران خان ہے وہ تو ایسی بات کرتا ہے جو ایک عام آدمی کی آرام سے سمجھ میں آ جاتی ہے. دیکھو جی، مہنگائی کر دی، میں آپ کو نوکریاں دوں گا، میں آپ کو خوشحالی دے دوں گا، میں آپ کو آپ کا دن اور رات برابر کر کے رکھ دوں گا، ہر شخص کے لیے جناب سہولتیں ہی سہولتیں ہوں گی. اس نے ایسے ہی نیریٹو دی نا، بلین ٹری سونامی اور کیسی 50 لاکھ نوکریاں، 1 کروڑ پتہ نہیں کیا کیا کچھ کہتا تھا. کتنی اچھی باتیں تھیں. وہ آج بھی کر رہا ہے کہ یہ چور ہیں، یہ ڈاکو ہیں، ان کو دیکھیں. جب انسان کے اندر بھوک بڑھتی ہے نا تو لڑائیاں ہوتی ہیں گھروں میں، چھوٹی چھوٹی سی بات پہ لڑائیاں ہو جاتی ہیں. کیوں؟ کسی کا بلڈ پریشر، کسی کی انزینٹی وہ آؤٹ آف کنٹرول ہو جاتی ہے، لڑ پڑتے ہیں لوگ. ایک برداشت کر رہا ہوتا ہے، دوسرا زیادتی کر رہا ہوتا ہے، دونوں کسی ٹائم میں اسپارک ہو جاتا ہے. یہ معاملہ ہوتا ہے. مسئلہ کیا ہوتا ہے؟ مسئلہ تو بھوک ہوتی ہے نا. مسئلہ تو مسائل کا جو حل ہوتا ہے وہ نہیں ہوتا، بلکہ وہ مسائل بڑھ رہے ہوتے ہیں. تو اسی طریقے سے اگر ہم دیکھیں تو فنکاری کی انتہا، یعنی کہ وہ جو مائنز ہے نا، اس مائنز کے اندر آپ دیکھیں سب سے زیادہ جس پارٹی نے قربانی دی، ٹھیک ہے، وہ پی ایم ایل این تھی. اور اس پی ایم ایل این کے اندر جس نے سب سے زیادہ اسٹیبلشمنٹ کی ٹاؤٹی کی، جس کو اسٹیبلشمنٹ نے بچا کے رکھا، وہ اس ٹائم میں مسلط ہے پارٹی کے اوپر، اور اس کے بیانیے کی ایسی تیسی پھیر رہے ہیں. بیانیہ صرف یہ نہیں ہے کہ صرف آپ زبانی کلامی عمران خان کی طرح باتیں کیا کر رہے ہیں. اس کے پاس ہے نا کوئی عملی طور پہ کوئی پروگرام نہیں ہے، کوئی کام نہیں ہے، اس کے پاس کوئی ٹیم نہیں ہے، لیکن اس کے پاس بیان بڑا زبردست ہے. پی ایم ایل این کا ایسا نہیں ہے. پی ایم ایل این کے پاس ہے کارکردگی اور اسٹانس جو انسان ہے، جو بیانیہ اصل میں وہ میاں نواز شریف کا، وہ اس وقت کا ہے کہ میں ڈکٹیشن نہیں لوں گا، میں اپنی مرضی سے کام کروں گا، میں اس ملک کا وزیر اعظم ہوں، یہ ڈپارٹمنٹ میرے ماتحت ہے، میں وزیر اعظم ہوں، حکومت میری ہے، عوام کو جواب میں نے دینا ہے. یہ مجھے کیوں نکالا والا جو انسان ہے، یہ تو وقتی طور پہ آ گیا نا. وہ تو شروع سے جو انسان اینٹی اسٹیبلشمنٹ آ رہے ہیں. ڈار صاحب کا کیا جھگڑا ہوا تھا پچھلی حکومتوں میں، اس حکومت میں 2013 والی میں، کہ وہ یہ کہتے تھے جو پیسے آ رہے ہیں، جو اب ہم کما رہے ہیں، جو معاملات سیدھے ہو رہے ہیں، اب ہم نے پاکستان کی عوام کو سرو کرنا ہے، ہم نے اسکول کالج بنا کے دینے ہیں، ہم نے سڑکیں بنانی ہیں، ہم نے بجلی سستی کرنی ہے. وہ یہ کہتے تھے لاؤ پیسے ہمیں دو، ہم ڈی ایچ اے بنائیں، ہم عسکری بنائیں، ہم دفاع مضبوط کریں. کیا کریں گے اس دفاع کا جب روٹی کھانے کے لیے نہ ہو؟ اس کی بھی ایک حد ہوتی ہے نا. آپ نے ایٹم بم بنا لیا، آپ نے اپنے جہاز بنا لیے، آپ اپنا سائز چھوٹا کریں. وہ کہتے ہیں نہ، میرے بھتیجے بھی آ رہے ہیں، بچے بھی آ رہے ہیں، انہوں نے بھی تو جرنیل بننا ہے. مطلب جو ان کی خواہشات ہیں اسٹیبلشمنٹ کی، جو اس وقت میں بھی خواہشات ہیں، آپ دیکھیں اگر ان کی خواہشات پہ چلیں تو ٹھیک 20 سال کے بعد پاکستان کے اندر افسران زیادہ ہوں گے اور سپاہی کم ہوں گے لڑنے والے. بھلے وہ فوج تو لڑنے کے قابل رہی ہے کہ نہیں رہی، یہ تو علیحدہ ہی کہانی ہو گئی ہے نا. آپ ایگزیکٹلی، میں مذاق نہیں کر رہا یا مثال نہیں دے رہا، آپ ان کے پروگرامز دیکھیں. کیا امریکہ کی فوج کے اندر اتنے افسران ہیں جتنے پاکستان کے اندر ہیں؟ امریکہ کی فوج میں کرنل کتنے ہیں، بریگیڈیئر کتنے ہیں، جنرل کتنے ہیں؟ آپ پاکستان کی فوج کے بتائیں. کوئی ہے حساب کتاب؟ کوئی ہے پوچھنے والا؟ ٹھیک ہے، ان کی سہولیات، ان کے جو معاملات ہیں وہ ایک ڈیفرنٹ ہے، لیکن آپ افسران دیکھیں، مطلب عجیب و غریب قسم کی بات ہے. یہ ہے میاں نواز شریف کا بیانیہ. اور آپ یہ دیکھیں مطلب صورتحال کیا بن گئی. ایسی زبردست قسم کی مطلب صورتحال ہے. بجلی کے اوپر میں بات کر رہا تھا، اور یار بجلی کا بریک ڈاؤن اگلے 48 گھنٹے میں لوگ بھول چکے ہوں گے، 72 گھنٹوں میں تو لازمی نیا کٹا کھل چکا ہوگا. لیکن آپ یہ بتائیں کہ یہ جو پاکستان کا بریک ڈاؤن کیا ہے جس نے، اس کو کوئی ہے پوچھنے والا؟ کس طریقے سے بیڑا گرک کیا، نئے سے فتنہ فساد. ادھر جناب وہ شہباز شریف صاحب مسلط کر دی ہے، وہ
پی ایم ایل این کی واٹ لگانے پہ لگے ہوئے ہیں، اور پھر آپ یہ خواہش بھی رکھیں کہ پاکستان بھی سمجھ لے۔ بھائی جتنی آپ نے تکلیف دی ہے نا، وہ جو کہہ رہے تھے نا 10 12 15 سال تک جن لوگوں نے رہنا، انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم پولیٹیکل ہوں گے، حالانکہ اس کا واضح مطلب یہ ہے کہ اب اگلا کا واردات جن سے ہم 12 سال کے بعد ڈالیں گے، حالانکہ وہ 12 سال چھوڑیں، وہ لگ نہیں رہی ہیں صورتحال، اس لیے کہ جو آپ نے تحفے چھوڑے ہیں نا، اور جو آپ جواب دہی کے لیے تیار نہیں، سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ ٹینشن نہیں لینا اور غور سے دیکھنا اور اپنے معاملات کو درست کرنے کی کوشش کرنی ہے، جدھر سے مرضی ہوں، کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کرنی، غلط کام کوئی نہیں کرنا، اپنے جو وسائل ہے نا اس کے اندر معاملات کو لے کے آنا، تبھی سروائیو ہوگا۔ چلیں جی، اللہ خیر کرے۔ تو میں نے کہا یار بریک ڈاؤن کے اوپر نا ہم بھی بات کریں، ہمارا بھی حق بنتا ہے۔ اللہ حافظ۔